اور بہت سوچ جر کاروبار ابھی نہیں ہے کیا کریں گے 2005 میں ایسے دور تھا ہم لوگ کے ساتھ اسی عبید بھائی کا اور شاہ جی کا تنخواہ نہیں تھا اور ہنر برادری سے ان لوگوں نے تانبو بار سے ڈوٹی پہ چھوڑا اس وجہ سے چھوڑ دیا ان لوگوں کے ساتھ منشیوں کا تنخواہ نہیں تھا میں تانا نہیں دیتا ہوں ہنر برادری کو پھر ہم لوگ بیٹھ گیا آپس میں شہید ان اللہ غابی تھا اللہ اس کو جنت فردوس میں جگہ دے اور مجھے اس نے بول دیا ہنر والا کے پاس آپ چلے جاؤ اور ان کے ساتھ بات کرو آپ لوگوں نے تانبو چھوڑ دیا کیا وجہ ہے جب میں گیا تھا اور ان کے ساتھ میں نے بات کیا میں نے بولے کیا وجہ ان لوگوں نے مجھے بتا دیا ہمارے پاس منشیوں کا تنخواہ نہیں ہے اس وجہ سے ہم نے تانبو چھوڑ دیا تو پھر میں واپس آیا تھا شہید آغا کو بتا دیا یار یہ تو یہی بولتے ہیں نا پھر ہم لوگوں نے ان کے پاس لیٹر بھیج دیا کبھی لیٹر بھیج دے بائی ریٹن اس نے لیٹر کا جواب دے دیا آج کے بعد تم لوگ جانے اور کیوں سسٹم جانے تو وہی تانبو ہم لوگوں نے وہاں سے ختم کیا وہاں سے ہم لوگوں نے ختم کیا پراٹھی پہ نمبر چالو کیا ہم لوگ کے پاس اپنا منشیوں کا تنخواہ نہیں تھا عبید بھائی کا اور شاہ جی کا چند کانٹریکٹروں نے ہم لوگ کو ساتھ دیا اس میں مرحوم اجی افضل صاحب اللہ اس کو جنت فردوس میں جگہ دے والحاج تاج محمد صاحب نے کئی دفعہ ہم لوگ کو پیسے دیا منگل والا نے ہم لوگ کو پیسہ دیا آج یہ حضرت والا نے ہم لوگ کو پیسہ دیا آہستہ آہستہ یہ کام ہم لوگوں نے چلاتا تھا سب کو ریکویسٹ کرتا تھا ہم لوگ کے پاس آفس کا تنخواہ نہیں ہے کچھ کرو نہ ہم لوگوں کو ان لوگوں نے بہت تعاون دیا آہستہ آہستہ کام جب کام آ گیا جب کام آ گیا ہم لوگ کام آ گیا اور ہم لوگ آہستہ آہستہ بڑھتے رہے 30 لاکھ کا گاڑی 1 کروڑ روپے پہ پہنچ گیا اسی ٹائم پہ ہم لوگ کا نیت صاف تھا اور سب کا اتفاق تھا پھر آہستہ آہستہ جب کام خراب ہو گیا میں نے سب کو کٹا کیا کلپٹن کے نیچے ہال پہ اور سب کو بلایا میں نے ان کو بول دیا خدا کے لیے 5 لاکھ روپے چھوٹے کانٹریکٹروں کے ساتھ گاڑی چل رہے 5 لاکھ روپے پہ اور ہم لوگ کوشش کرتے 10 لاکھ دیتے یہ کام نہیں کرو چند کانٹریکٹر نے مجھے بول دیا یار عبداللہ اگر آپ لوگ کام نہیں چلا سکتے اور پیسہ نہیں ہے چلے جاؤ نا اور کام بند کرو میں نے ان کو بتا دیا اللہ تو ہم لوگ کا ہے یہ کام نہیں کرو بڑے کانٹریکٹروں نے چھوٹے کانٹریکٹروں کو نقصان دیا اور بڑے کانٹریکٹروں نے